बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं सनाज और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल इनसाइड न्यूजीलैंड। ट्रेल 5 पर 5 दोस्तों के साथ हाइकिंग के लिए जाने वाले ताहा, जिनकी अभी तक पोस्टमार्टम रिपोर्ट तो सामने आई है, लेकिन फोरेंसिक लैब की रिपोर्ट अभी तक सामने नहीं आ सकी। क्या फोरेंसिक रिपोर्ट जो है उसको भी सेम वैसे ही बनाया जाएगा जैसे कि पोस्टमार्टम रिपोर्ट को तैयार करवाया गया? क्योंकि पोस्टमार्टम रिपोर्ट तो ऑलरेडी तैयार थी, लेकिन उसको 14 दिन डिले रखकर फिर सामने लाया गया, जिससे कि साफ ये चीज़ नज़र आ रही थी कि कुछ ना कुछ पोस्टमार्टम रिपोर्ट के साथ किया गया है। दूसरी तरफ ताहा की जो वालिदा हैं वो शिद्दत गम से निढाल हैं और वो कई रातें गुज़र गई हैं जब से उनके बेटे की डेथ हुई है। ऑल ऑफ सडन जिस तरीके की डेथ उनके बेटे की हुई और जो कुछ उन्होंने अपनी आँखों से वहाँ पे देखा जाकर, वो एक माँ ही समझ सकती है और फिर एक इकलौती औलाद हो तो इस तकलीफ़ और इस करब को वही लोग समझ सकते हैं कि जिनके पास सिर्फ़ एक ही औलाद उनकी ज़िंदगी का सहारा होती है और वो सहारा भी ऐसे हँसता-खेलता दुनिया से चला जाए, छिन जाए। और ताहा की वालिदा ने कुछ सवालात उठाए हैं इस केस के हवाले से, कि उनके बेटे की जो मौत है वो हादसा नहीं, वो कत्ल है, उसको इन्वेस्टिगेट किया जाए। जो दोस्त हैं 5 उनको प्रॉपर इन्वेस्टिगेट किया जाए, उनसे पता चलाया जाए कि आखिर क्या मामला हुआ था, क्या ऊपर कोई झगड़ा हो गया था, क्योंकि एक दोस्त उसमें ज़ख्मी भी हुआ और उस ज़ख्मी दोस्त को बाद में मरहम पट्टी भी की गई, फर्स्ट एड वगैरह दी गई। लेकिन जब उसको फर्स्ट एड दी गई तो तब ताहा वहाँ पे साथ नहीं था। क्या उससे पहले ही ताहा का काम तमाम हो चुका था? ताहा की जो वालिदा हैं उन्होंने कुछ बातचीत की है, वो भी मैं आपको आगे चल के सुनवाती हूँ। इसके साथ-साथ ताहा की वालिदा जो हैं उन्होंने जिन लड़कों के बारे में कुछ शुकूक व शुबहात उठाए थे कि उन लड़कों को इन्वेस्टिगेट किया जाए, उन्हें क्यों नहीं अभी तक इन्वेस्टिगेट किया गया। और ताहा की वालिदा का ये भी कहना है कि पुलिस उनके साथ कतई तौर पे ताउन नहीं कर रही, यानी पुलिस ने बिल्कुल उनके साथ हर तरह का ताउन करना छोड़ रखा है। हालाँकि ये एक मर्डर केस है, ये हादसा नहीं है, लेकिन इसके बावजूद इस केस को ख़राब किया जा रहा है। दूसरी तरफ अगर थोड़ी-सी बात करें कि ताहा अपने 5 दोस्तों के साथ जैसे कि हाइकिंग के लिए ट्रेल 5 पर गया, जाता तो वो बहुत खुशी-खुशी है और जाते ही कुछ देर बाद जब 11 बजे उसकी वालिदा राब्ता करती है तो मोबाइल बंद हो चुका होता है। अब वो मोबाइल 3 घंटे तो बंद रहा, लेकिन उसके बाद ताहा का मोबाइल ऑन हो गया और फिर मुसलसल जब तक बैटरी बंद नहीं हुई मोबाइल पे बेल्स जाती रही और इतनी ऊँचाई से गिरने के बावजूद मोबाइल को ख़राश नहीं आई। लेकिन ताहा की जो है वो डेथ हो जाती है, जो कि एक बड़ा ही मशकूक सा मामला है जिसको कि चेक पोस्टमार्टम रिपोर्ट के ज़रिए ही किया जाना था ताकि टाइम, डेथ, कॉज़ डेथ जो है वो सामने आ सकती, लेकिन दोनों चीज़ें अनफॉर्च्यूनेटली सामने नहीं लाई गई। इसके साथ-साथ अब जो ताहा की वालिदा हैं, वो कहती हैं कि मैंने पुलिस वालों को भी बाकायदा कहा है कि वो किन लड़कों को इन्वेस्टिगेट करें। लेकिन पुलिस ने उनके साथ तामुन क्यों नहीं किया, ये अपनी जगह पे सिस्टम के साथ एक बहुत बड़ा मज़ाक है, कि एक तरफ तो पुलिस कहती है कि हम हक सच के साथ होते हैं, हम जो मुद्दई पार्टी होती है उसको मुतमईन करने के लिए हर तरीके से इन्वेस्टिगेशन वगैरह करते हैं, अपना तरीका इस्तेमाल करते हैं और मुल्ज़िमों को ट्रेस करते हैं। लेकिन ताहा का जो केस है, इसमें ना ही तो जो लड़के साथ थे, उनको इन्वेस्टिगेट किया गया, ना उनके बयानात सामने आए हैं और ना ही उनके बारे में जो कहा जा रहा था उन लड़कों के बारे में जो कहा जा रहा था कि जो उनका सीडीआर है वो निकलवाया जाएगा, उनके नाखूनों का जो डीएनए है वो लेके वो टेस्ट करवाए जाएँगे, ताकि लास्ट मोमेंट पे ताहा के साथ किसी की हाथापाई हो या हुई हो या उसके जिस्म पे कोई निशानात हों, वो वाले टेस्ट कहाँ हैं, वो कब होने हैं। इसके साथ-साथ फिंगरप्रिंट्स के हवाले से कहा जा रहा था कि वो भी सारे फोरेंसिक साइंस लैब में मुख्तलिफ चीज़ें जो हैं नमूने भिजवाए जाएँगे ताकि हर चीज़ के बारे में पता चलाया जा सके कि इस कत्ल की बेसिकली वजूहात क्या हैं।
لیکن ابھی تک پولیس اس فیملی کو کچھ بتانے کو تیار نہیں ہے کہ اس کیس کے بارے میں کیا کیا جا رہا ہے۔ طاہا کی والدہ اس کیس کے حوالے سے کیا کہتی ہیں، اپنے بیٹے کے ساتھ ہونے والے ظلم کے بارے میں کیا کہتی ہیں اور ان کی ڈیمانڈ کیا ہے اس کیس کو لے کے، وہ میں آپ کو سنواتی ہوں۔ پہلے جس وہ جنا پارک تک جاتا تھا، اس سے زیادہ جوائے لینڈ یا جنا پارک، وہ بھی صرف 2 دفعہ، یہ اس کا تیسرا تھا، اور ان دوستوں کے ساتھ یہ پہلی دفعہ ہی گیا ہے، اس سے پہلے ان دوستوں کے ساتھ وہ نہیں گیا۔ چھٹی والے دن انہوں نے ایک گروپ بنایا واٹس ایپ پر، اسی میں انہوں نے بات چیت سٹارٹ کی۔ اسکول میں بھی ان کی یہ بات چل رہی تھی کہ ہم نے ہائیکنگ کے لیے جانا ہے، تو طاہا نے بہت دفعہ وہاں منع کیا کہ گرمی بہت زیادہ ہے تو ہمیں نہیں جانا چاہیے، تو انہوں نے بہت انسسٹ کیا کہ نہیں جانا ہے۔ پھر انہوں نے گروپ بنایا، اس گروپ میں ان کی ساری کنورسیشن ہوئی، انہوں نے پلان کیا کہ ہم نے جانا ہے۔ پھر طاہا نے گھر سے پرمیشن لی کہ ماما مجھے جانے دیں، ہم ارلی جائیں گے اور جو ہے ٹائملی ہم واپس آ جائیں گے۔ اور صبح اسی طرح ان کا پلان میٹرو اسٹیشن پہ ملنے کا تھا سارے دوستوں کا۔ گھر سے وہ بائکیا کرا کے میٹرو اسٹیشن پہ پہنچے، سارے دوست وہیں سے میٹرو پہ بیٹھ کے پارک سے اسٹریٹ اترے، اور وہیں سے انہوں نے پھر آگے 8:45 کے راؤنڈ اباؤٹ انہوں نے ٹریل 5 میں انٹر ہوئے، اور آگے پھر یہ گئے۔ ہائیکنگ پہ جب گھر سے گیا تھا تب بھی میری اس سے جو تھی بات، اس کے بعد یہ تھا کہ جب دوبارہ ٹرائی کیا تو وہ نمبر یہ تھا کہ 11 بجے 11:30 بجے کے راؤنڈ اباؤٹ بھی نہ تو وہ ناٹ ریچیبل ہی تھا۔ تو مجھے یہ تھا کہ اوپر ظاہر بات ہے سگنلز کا ایشو ہوتا ہے، تو یہی وجہ ہے کہ وہ شاید نہیں اٹینڈ کر رہا نا، وہ مل نہیں رہی کال اس وجہ سے۔ تو جب ایزی ہوگا تو چلیں کال لگے گی تو بات ہو جائے گی۔ تو ایسا تو کبھی میں نے سوچا ہی نہیں تھا کہ ایسا کوئی انسیڈنٹ بھی ہو سکتا ہے، کیونکہ جب دو سارے اکٹھے گئے ہیں تو میری دماغ کہہ لیں اس بات کو ماننے کو تیار نہیں ہے کہ کس طرح وہ ایک دوست کو اکیلا چھوڑ دیا انہوں نے، یا کس طرح سے۔ ایکچوئل 5:15 بجے جو ہے نا اس کی کال آئی تھی بچے کی، اور اس نے یہی کہا کہ آنٹی طاہا گھر پہنچ چکا ہے، اور اس سے میرا یہی کوشچن تھا کیوں بیٹا آپ لوگوں کے ساتھ گیا تو آپ لوگ اکٹھے نہیں نکلے؟ تو اس نے کہا کہ آنٹی وہ اصل میں ہو یہ گیا تھا کہ ہمارا ایک دوست زخمی ہو گیا تھا اراؤنڈ اباؤٹ 1 o'clock، تو پھر طاہا اس وقت ہم سے علیحدہ ہو گیا تھا، تو مجھے یہ تھا کہ وہ گھر پہنچ گیا ہوگا۔ جب یہ ریلیکس ہو کے گھر پہنچ گئے انہوں نے اس وقت مجھے کال کی، اور میرے اسی وقت جب اس کو میں نے طاہا کی کال ملائی وہ ناٹ ریچیبل تھی، اور میرا دل اسی وقت نہ اندھیرے میں ڈوبنا جیسے کہہ سکتے ہیں آپ شروع ہو گیا، ایک ماں کی جو فکر ہے، کیونکہ میں اس وقت وضو کر کے نماز کے لیے نکلی تھی، میں نے وہ نماز بھی ادا نہیں کی اور اس کو ڈھونڈنے اسی وقت میں نکل پڑی۔ اور وہاں جا کے جب اس کو میں نے ٹیمز جو وہاں پر ہیلپنگ ہوتی ہے ان کو بھی بتایا، 15 پر بھی کال چلوا دی، اور پھر انہوں نے مجھے گائیڈ کیا کہ پاک سیکریٹریٹ تھانہ لگتا ہے میڈم، آپ ادھر جائیں اور ادھر جا کے نا اپنی ہاں کمپلین درج کروائیں، اور وہاں جا کے بھی کیا۔ تو اس وقت یہ تھا کہ ہم لوگ کہہ لیں 2 راتیں ہیں، 2 دن ہم وہاں بیٹھے رہے ہیں اسی انتظار میں، اور پولیس نے اس وقت بہت جو ابتدائی تھی نا، پولیس ہمارے ساتھ بہت کوپریٹ کر رہی تھی، اس کو ڈھونڈنے میں انہوں نے ہماری بہت مدد کی۔ لیکن جب اس کی ڈیڈ باڈی مل گئی، ڈیڈ باڈی ملنے کے بعد وہ جو ایک بہت تیزی سے سارا کام ہو رہا تھا، وہ ساری چیزیں جو ہیں اب نظر کہیں نہیں آ رہی۔ اس وقت یہ تھا مسلسل جو پولیس اہلکار ہیں وہ رابطے میں تھے، لیکن ڈیڈ باڈی ملنے کے بعد تاحال 5-7 دن گزر چکے ہیں، نہ پوسٹ مارٹم کی رپورٹ آئی ہے، نہ کسی جو محکمہ پولیس کے اہلکار ہے، نہ ان میں سے کسی نے کوئی رابطہ کیا ہے، اور جو یہ کیس جو ہے وہ صاف سست روی کا شکار مجھے نظر آ رہا ہے کہ جو پہلے پیش رفت ہو رہی تھی جو کام انہوں نے، اس کے لیے تو میں بہت ان کی مشکور ہوں کہ جب انہوں نے ڈھونڈنے میں جو انہوں نے ہمارے لیے مدد کی وہ تو ہے، لیکن ڈیڈ باڈی ملنے کے بعد فی الوقت تاحال کوئی پروگریس نہیں ہے، وہی ابتدائی جو بیانات لیے گئے، اور اتنا ڈیلے میری سمجھ سے باہر ہے، کیونکہ میں نے تو ایسے کیسز میری زندگی کا یہ پہلا کیس ہے۔ آپ ظاہر بات ہے ڈیل کرتے ہیں پولیس والے وہ کہ اتنا انیشیل یہ پوسٹ مارٹم رپورٹ ہے، تو اس کو ڈیلے ہونے میں اتنا کیوں اتنی یہ ڈیلے ہو گیا؟ 7 days ہو گئے، اور نارملی 3 to 4 days آلموسٹ آ جاتی ہے۔ تو جو ڈیٹیل رپورٹ ہوتی ہے وہ میں نے سنا ہے وہ 2 to 3 months لگ جاتے ہیں، لیکن یہ سارے شکوک و شبہات جو ہے نا یہ شک پیدا کر رہے ہیں کہ کہیں اور کچھ نہ کچھ گڑبڑ ہو رہی ہے، کہیں ثبوتوں کے ساتھ کوئی ٹیمپرنگ تو نہیں ہو رہی۔ تو یہ ایز اے مدر میرے دل میں یہ وسوسے اور یہ آپ کہہ سکتے ہیں یہ شکوک و شبہات موجود ہیں۔ پولیس کی طرف سے ابھی وہاں پر سچ کوئی وہ نہیں، فون پہ جس وہ رابطہ انہوں نے کیا ہے، لیکن ہم لوگ بار بار جا رہے ہیں رپورٹ کیوں لیٹ ہو رہی ہے، کیوں لیٹ ہو رہی ہے۔ تو ایسے جو وہاں پر جو ہے پولیس اہلکار خود سے ڈاکٹر سے نہیں ملے، یا رپورٹ کے بارے میں میرے نالج میں نہیں ہے، وہ لوگ نہیں وہاں پر پہنچے، ہم خود ہی جاتے رہے ہیں اور پوچھتے رہے ہیں کہ کتنا ڈیلے ہے، کیوں ڈیلے ہو رہی ہے۔ ڈاکٹرز خود حیران تھے کہ ہمیشہ پولیس آتی ہے تو آپ واحد ایسے لواحقین ہیں جو آپ خود بار بار آ رہے ہیں کہ کتنا ٹائم ہے، رپورٹ کب تک ریڈی ہو جائے گی، اور انہوں نے پھر کوئی کال کر کے ان سے کوئی رابطہ کیا ہے۔
बच्चों से उन्होंने पुलिस के मुताबिक हमने इंटरोगेट किया है, सेपरेट भी किया है। एक एक एज़ अ टीचर जैसे मैं हूँ, हम डेली इतने बच्चों को देखते हैं, ऑब्ज़र्व करते हैं, उनके बिहेवियर्स को भी। तो मुझे नज़र आया एक बच्चा जैसे डरा सहमा डे फर्स्ट से उसकी आवाज़ बेसाख्ता वो था, और दूसरे दो उनका जो एटीट्यूड जो नॉन सीरियस था, ये इतना इंसिडेंट हो चुका उसके बावजूद फेस पे स्माइल और इतना सुकून, और ये चीज़ें भी मुझे कह लें कि हज़म नहीं हो रही कि कितना इंसिडेंट हो और आगे से रिस्पॉन्स ऐसा हो। रूटीन वाइज़ बस उसके स्कूल से आए स्टडी वगैरह, लेकिन प्लान्स उसके बहुत बड़े-बड़े थे। जैसे ही जी, तो नाज़रीन ये ताहा की वालिदा हैं, जिनका ताहा इकलौता बेटा था और बड़ी मेहनत करके, बड़ी मुश्किलात से गुज़र के उन्होंने उसको 15 साल में बड़ा किया था। क्योंकि ताहा के जो वालिद हैं वो नहीं हैं और वालिदा सिंगल मदर के तौर पे उसको उसकी देखभाल करना, उसको स्कूल और इस लेवल तक लेके आना और इसके साथ-साथ वो अपने ननिहाल में ही रहता था। अब जिस तरीके से वो बता रही हैं कि वो लड़के कितने नॉन सीरियस थे जो उसके साथ गए, उसको फ़ोर्सफुली साथ लेके गए। वो बता रही हैं कि जो एक व्हाट्सएप ग्रुप बना था, उसकी चैट मैंने भी देखी है कि उसमें फ़ोर्सफुली ताहा को मजबूर किया जा रहा है कि नहीं जी जाना है हाइकिंग के लिए और ताहा मना भी करता रहा है, कई मैसेजेस ऐसे भी हैं कि गर्मी है अभी नहीं जाते लेकिन ये जो लड़के हैं, ये उसको फ़ोर्स करते रहे कि जी जाना है। और ताहा की वालिदा भी चूँकि उस ग्रुप में ऐड थी तो इसलिए वो चैट उनके पास भी है। सो लड़कों ने किस तरीके से उनके साथ बिहेव किया वो खुद बता रही हैं कि 1 बजे के करीब लड़कों ने इनको बताया है कि हमारा एक दोस्त ज़ख्मी हो गया था। हालाँकि साढ़े 11 के करीब इन्होंने वहाँ पे रेंजर्स वालों को जो वहाँ हेल्पिंग वग़ैरह के लिए होते हैं, उनको बुलाया था। यानी ये वाला टाइम भी झूठ बोला वालिदा के साथ कि 1 बजे के करीब हमारा दोस्त जो है वो ज़ख्मी हुआ। हालाँकि साढ़े 11 के करीब जो है वो रेंजर्स वालों को इन्होंने हेल्पिंग के लिए कॉल की फर्स्ट एड के लिए और उससे पहले ही ताहा का जो काम है वो तमाम हो चुका था, क्योंकि ताहा रेंजर्स वालों को नज़र नहीं आया था। रेंजर्स के अहलकार जो इनको फर्स्ट एड देने के लिए गए थे, उन्होंने पहले रोज़ यही स्टेटमेंट दी थी कि हम गए तो 5 लड़के थे, जिसमें से कि एक लड़के के पाँव और टाँग पे ज़ख्म थे, खून निकल रहा था, हमने उसको फर्स्ट एड दी, फिर हम इनको नीचे लेके आए हैं, इन्होंने गाड़ी करवाई और ये चले गए, इन्होंने हमारे साथ तस्वीरें भी बनवाई। ताहा के बारे में हमारे से ज़िक्र नहीं किया, लेकिन अभी रिसेंटली कुछ दिन पहले की बात है कि पुलिस स्टेशन में किसी से मेरी बात हुई थी, उन्होंने बताया कि जी रेंजर्स वालों के बयानात रिकॉर्ड किए गए हैं और रेंजर्स वालों के जो नए बयानात थे, उसमें ये था कि उन्होंने वहाँ पे ताहा को देखा नहीं है, लेकिन ताहा की आवाज़ सुनी और ताहा इन लड़कों के उस वक़्त साथ था, लेकिन वो नीचे की तरफ ट्रेल 4 की तरफ जा रहा था कि मैं नीचे जा रहा हूँ और मैं थक गया हूँ, मैं अब और नहीं चल सकता और मैं अपने घर जा रहा हूँ। अब रेंजर्स वालों का नया बयान सामने आया है। चलिए मान लेते हैं कि अगर रेंजर वालों ने उसकी आवाज़ सुनी थी, तो वो तो ट्रेल 4 की तरफ जा रहा था, नीचे की तरफ। तो फिर ट्रेल 9 से उसकी डेड बॉडी कैसे मिली? वो ऊपर कैसे चला गया? फिर उस खाई में जो कि एक सुनसान एरिया में है, जंगल का इलाका है और वहाँ पे जो एसएसपी इन्वेस्टिगेशन है, बाकायदा उनसे मेरी बात हुई थी, उन्होंने भी यही कहा था कि उस साइड पे किसी भी इंसान का बिलख़ुसूस जाना जो कि हाइकिंग के लिए आते हैं, नामुमकिन सी बात है और लोग जाते भी नहीं क्योंकि वो इतना जंगल का सन्नाटे वाला वीरान एरिया है कि वहाँ पे जाते हुए भी वहशत महसूस होती है। सो ट्रैक से 2 ढाई किलोमीटर दूर एक जंगल के एरिये में चले जाना और फिर एक गहरी खाई में इस तरीके से जाके गिर जाना, ये काफ़ी मशकूक चीज़ें हैं जो कि ताहा की वालिदा के जो क्वेश्चन हैं, जो वो बातचीत कर रही हैं कि वो लड़के नॉन सीरियस थे और कुछ लड़के 2 ऐसे थे जिन पे उन्होंने शक का इज़हार किया है कि एक की आवाज़ जो है वो थोड़ी अजीब-सी थी, जैसे वो डरा-सहमा हुआ, एक ज़ख्मी है, उनको क्यों नहीं इन्वेस्टिगेट किया गया कि वो लड़के को ज़ख्म किस तरह आए थे, कैसे आए थे और इन चीज़ों का जायज़ा क्यों नहीं लिया गया। सो ये सब कुछ जानना किसका काम था? ये सारा काम था पुलिस का, इन्वेस्टिगेशन करना, सारी चीज़ों को जो प्रूफ वग़ैरह हैं उनको
ساری چیزوں کو کلیکٹ کرنا، کیونکہ کلیکشن آف ایویڈنس جو ہے وہ پولیس کا کام ہوتا ہے، جو کہ سٹارٹنگ میں کیس کو مضبوط کرنے کے لیے کی جاتی ہے۔ لیکن اس کیس میں انفارچونیٹلی ایسا ہوا ہے کہ کوئی بھی ایویڈنس اس وقت پولیس کے پاس نہیں ہے، کیونکہ پولیس ان ثبوتوں کو حاصل کرنا ہی نہیں چاہتی تھی۔ وہ اس لیے کہ جیسے کہ طاہا کی والدہ بھی اپنے انٹرویو میں بتا رہی ہیں کہ پہلے پولیس کا رویہ قطعی مختلف تھا، کہ بہت کوپریٹو تھا۔ جیسے ہی ڈیڈ باڈی ملتی ہے اس کے بعد پولیس کا رویہ ٹوٹلی ان کے ساتھ چینج ہو گیا۔ پولیس نے ان کے ساتھ رابطہ ہی کرنا چھوڑ دیا، اور اگر یہ لوگ رابطہ کرتے تھے تو پولیس والے ان سے بات ہی نہیں کرتے تھے۔ پھر وہ پوسٹ مارٹم رپورٹ 14-15 دن بعد آئی تھی، وہ اس بارے میں بھی بات کر رہی ہیں کہ اتنے دن گزر گئے پوسٹ مارٹم کے لیے، ہم چکر لگا رہے تھے ڈاکٹروں کے پاس، لیکن پولیس والوں کا کوئی کنسرن نہیں تھا۔ یہ بہت کمپلیکیٹڈ مسئلہ ہے، اور ایک بچہ جو کہ ٹریل 5 پر 5 دوستوں کے ساتھ گیا اور وہ وہاں سے اس کی ڈیڈ باڈی ملتی ہے، وہ بھی 2 دن بعد، اور جو ڈیڈ باڈی کی کنڈیشن ہے وہ بھی یہ بتاتی ہے کہ جیسے بچے کے چہرے کو مسخ کرنے کی کوشش کی گئی، اور اس کا چہرہ اور باڈی کے کچھ پارٹس جو ہیں وہ نیلے ہو چکے تھے۔ مانا کہ پوسٹ مارٹم رپورٹ میں کسی بھی چیز کو مینشن نہیں کیا گیا، لیکن کچھ نہ کچھ کہیں نہ کہیں دال میں کالا ضرور ہے، اور اس کیس کو جو ہے پروپر انویسٹیگیشن کی ضرورت ہے۔ پوسٹ مارٹم رپورٹ بالکل ایک بلینک بنا کر سامنے لائی گئی ہے، اور اب یہ کہا گیا ہے کہ اب فرینزک لیب کی جو رپورٹس آئیں گی اس کے مطابق تفتیش کا دائرہ کار آگے بڑھایا جائے گا۔ کیا فرینزک لیب کی رپورٹ آ جائیں گی؟ کب آئیں گی؟ تب آئیں گی جب کوئی ثبوت، کوئی بھی چیز نہیں بچے گی۔ اور اس کے ساتھ ساتھ جو طاہا سے اس وقت جو رینجرز کے لوگ جو کہتے ہیں کہ ہم نے اسے نہیں دیکھا تھا ان 5 لڑکوں کے ساتھ، انہوں نے بھی اپنی سٹیٹمنٹ کیوں چینج کر دی ہے؟ پہلے کچھ اور سٹیٹمنٹ تھی، اب ایک نئی سٹیٹمنٹ آ گئی۔ پھر وہاں پہ جو پانی وغیرہ ٹریک کے اوپر بیچنے والے 1-2 لوگ ہیں جو وہاں پہ کافی سالوں سے کام کر رہے تھے، وہ بھی کافی دنوں سے غائب ہیں۔ ٹریک کے اوپر وہ نہیں آ رہے ہیں، جنہوں نے کہ وہاں طاہا کو دیکھا تھا، یا کہ طاہا کے ساتھ انہوں نے کچھ ہوتے دیکھا، یا کیا معاملات تھے، ان کو پولیس نے انویسٹیگیٹ نہیں کیا، ان سے پوچھ گچھ نہیں کی، اور اب وہ لوگ جو ہیں وہ غائب ہیں۔ جو ٹیکسی ڈرائیور تھا جس میں یہ بچے واپس آئے ہیں، اس کو بھی شامل تفتیش کیا جانا تھا۔ ایک دفعہ اس سے پوچھ گچھ کی گئی ہے، اس کے بعد اس کو بھی دوبارہ پولیس نے نہیں بلایا۔ دوسری طرف پولیس کے اہلکاروں کا یہ کہنا ہے کہ اس کیس میں پوسٹ مارٹم رپورٹ میں کوئی چیز چونکہ سامنے نہیں آئی کہ کاز آف ڈیتھ کیا ہے، ٹائم آف ڈیتھ کیا ہے، اس لیے ہم فرانزک لیب کی رپورٹ کا انتظار کر رہے ہیں۔ جیسے ہی فرانزک لیب کی رپورٹس آئیں گی، اس کے بعد اس میں کیا آتا ہے پھر ہم اس حوالے سے انویسٹیگیٹ کریں گے۔ لیکن پولیس بہت پہلے یہ بات بتا چکی ہے کہ جو طاہا کی موت ہے وہ ایک حادثہ ہے، اور طاہا پھسل کر کھائی میں گرا اور اس کی موت واقع ہو گئی۔ یہ جس دن طاہا کی ڈیڈ باڈی ملی تھی 27 مئی کے روز، 28 مئی کو ایک پریس ریلیز جاری کی گئی تھی پولیس کی طرف سے، کیپٹل پولیس کی طرف سے، اور اس میں یہ چیز مینشن کی گئی تھی۔ پھر جب لوگوں نے لان تان کی ان کو کہ کچھ انویسٹیگیٹ کیے بغیر جو 5 لڑکے ساتھ گئے ہیں انہیں پوچھے بغیر آپ نے اتنی بڑی سٹیٹمنٹ کیسے دے دی ہے کہ وہ لڑکے تو ٹھیک واپس آئے ہیں، تو طاہا کی والدہ جو ہے انہوں نے یہ کلیم کیا تھا کہ یہ حادثہ نہیں، میرے بیٹے کو مرڈر کیا گیا ہے۔ تو اس لیے کہ جی ایک پری پلانڈ مرڈر ہے، کہ اس کو لے جایا گیا بڑے ہی ٹیکٹ کے ساتھ، اور اس کے بعد جو ہے اس کی وہاں سے ڈیڈ باڈی ملتی ہے، اس کو پروپر انویسٹیگیٹ کیا جائے۔ پھر اس کے بعد انہوں نے پہلے اغوا کا مقدمہ درج کیا تھا، پھر اس کی دفعات 302 کی لگا کر اس میں شامل تو کر دی دفعات، لیکن ان دفعات کے تحت ابھی تک طاہا کا کیس جو ہے اس کو انویسٹیگیٹ نہیں کیا گیا۔ طاہا کی والدہ یہی التجا کر رہی ہیں کہ ان کے بیٹے کی جس طریقے سے موت ہوئی ہے ان کو اس کا انصاف چاہیے، اور اس کے اوپر جو ہے حکومت پاکستان کوئی نوٹس لے، چیف جسٹس آف پاکستان سو موٹو لیں، تاکہ یہ اس طرح کے جو واقعات ہیں یہ دوستی سے اعتماد جو ہے اس کو ختم کر رہے ہیں۔ کیونکہ امیر بلاج کا اگر ہم کیس دیکھتے ہیں جو کہ لاہور میں ٹیپو ٹرکاں والا کا بیٹا تھا، اور ابھی ریسنٹلی کچھ ماہ پہلے اس کے ایک شادی کی تقریب میں شوٹر نے اس کو شوٹ کر دیا، اور اس میں بھی غداری جو ہے وہ اس کا بہت ہی قریبی دوست جو کہ اس کا
उसके साथ जिसका बैठना उठना था, जो उसका एक-एक राज़ जानता था, हर वक़्त उसके साथ रहता था, उसी ने उसके पीठ में छुरा घोंपा था। सो वो भी एक अपनी जगह पे ऐसा ही केस था कि उसमें भी दोस्ती जो है उसने एतमाद को बहुत ज़्यादा नुकसान पहुँचाया था, बहुत ठेस पहुँचाई थी। सो ये ताहा का जो कत्ल है इसमें भी 5 दोस्त साथ थे, 5 दोस्त वापस आ जाते हैं जिसमें से एक ज़ख्मी होता है, एक काफ़ी डरा हुआ होता है जो कि ताहा की वालिदा भी बता रही हैं। इसके बावजूद इस केस को दबाने के लिए पुलिस खामोश है और फोरेंसिक लैब की जो रिपोर्ट है उनका अभी कुछ पता नहीं और जो पोस्टमार्टम की रिपोर्ट आई है उसमें कोई चीज़ मेंशन नहीं की गई। सो मज़ीद वीडियोज़ के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें, लाइक करें, बेल आइकन को प्रेस करें ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलती रहें।